یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. سبسکرائب کیجئے چینل پیغام رحمت للعالمین کو اور اس بیل آئیکن کو دبائیے جس سے آپ کو ہر نوٹیفیکیشن ملتی رہے. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله الطيبين وأصحابه الأكرمين وأوليائه الكاملين وأتباعه الأجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله مولانا العظيم وقال تعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. برادران ملت اسلامیہ، بزرگان ملت، عزیزان گرامی قدر، معزز سامعین، حاضرین و ناظرین، ماہ ربیع الثانی بھی ختم ہو چکا ہے. گزشتہ ہم ماہ ربیع الثانی کے اندر سیدنا غوث اعظم رضی اللہ عنہ کی سیرت اور عظمت کا مختصر تذکرہ سماعت کیے تھے. ان کے تعلیمات کے متعلق میں گزشتہ ذکر کیا تھا کہ تعلیمات پر کچھ باتیں بیان کی جائے گی، تو انشاءاللہ العزیز غوث پاک رضی اللہ عنہ کی تعلیمات میں سے چند باتیں آپ حضرات کے سامنے پیش کی جائے گی، تاکہ ہمارے لیے آپ کی باتیں رہنما بن جائیں اور ہماری زندگی میں انقلاب آ جائے اور وہ راستہ جو آپ نے بیان فرمایا اس کو ہم اختیار کر لیں، راہ نجات کا ذریعہ بن جائے. اس غرض سے ہم نے آج انشاءاللہ العزیز غنیت الطالبین ایک آپ کی کتاب ہے، اس میں سے چند پہلو آپ حضرات کے سامنے پیش کی جائے گی. دیکھیے، ہم جو بیان پڑھنے جا رہے ہیں راہ سلوک کے متعلق، راہ سلوک جو مرید ہوتا ہے کسی بھی پیر کا، وہ چاہے کسی سلسلے میں ہو، چاہے سلسلے نقشبندیہ ہو، سلسلے قادریہ ہو، سلسلے چشتیہ ہو، سلسلے سہروردیہ ہو، جس سلسلے میں ہے اس کے لیے اپنے پیر و مرشد کی طرف سے سلوک کے مدارج کو طے کرنے کے لیے وظائف متعین کر دیے جاتے ہیں. یہ وظیفہ پڑھو تو آپ کے لیے سلوک کے درجے طے ہوتے ہیں.
اور اکثر آج ہمارے پاس انحطاط اس بات کا ہے، وظیفے تو ایک مرتبہ جب ہم بیعت کر لیتے ہیں تو وظیفے تو مل جاتے ہیں، مگر وہ سلوک کا راستہ کیسے طے کیا جاتا، ہم کو وہ پیر و مرشد کی بارگاہ میں جانے کی توفیق نہیں ہوتی، پھر یا وہ پیر و مرشد ہمارے ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اس راستے کی طرف رہنمائی نہیں کرتے۔ بہرحال مختلف باتیں وجوہات کی وجہ سے، راہ سلوک کسے کہتے ہیں اور سلوک کے جو مراتب ہے، درجے ہیں، اس کو ہم طے کرنا ہمارے لیے ذرا دشواری بن جاتی ہے نہیں معلوم ہونے کی وجہ سے۔ ایک تو وظیفے لے کہ بس معلوم ہے، وظیفہ پڑھتے چلے جا رہے ہیں، کوئی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا وظیفہ، کوئی کہتا ہے اللہ اللہ، درود پاک پڑھنا، مختلف وظائف ہیں جو اپنے پیر و مرشد کی جانب سے ہمیں ملتی ہیں ایک ہی مرتبہ، اس کے بعد پھر اپن ایسا نہیں ہوتا کہ پھر ان کے سامنے زان و ادب طے کرے، پھر یہ جو ہے راہ سلوک کے مدارج کیسے طے کیے جاتے ہیں، راہ سلوک کہتے کس کو ہے، یہ باتیں نہ ہم کو پوچھنے کا وقت ہوتا ہے، نہ ہمارے پیر و مرشد وہ بتاتے ہیں، نہ ہمارے کو اتنی رغبت ہوتی ہے۔ تو غوث پاک رضی اللہ عنہ نے جو عام جتنے بھی مریدین ہیں سب کے لیے جو بیان کیا ہے، وہ باتیں انشاءاللہ العزیز آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا۔ دیکھیے بنیادی بات، غوث پاک رضی اللہ عنہ پہلے راہ سلوک، راہ کہتے ہیں راستے کو، سلوک کہتے ہیں سلکہ یا سلوک کے معنی جڑنا، راستہ طے کرنا، اس کے معنی میں آتے ہیں سلوک، راستہ طے کرنا۔ وہ راستہ کون سا راستہ ہوتا ہے؟ رب تک پہنچنے والا جو راستہ ہے اس کو طے کرتے چلے جانا، رب کی قربت، رسول کی قربت جو ہوتی ہے وہ راستہ طے کرتے چلے جانا، اس کو راہ سلوک کہتے ہیں۔ اس میں جو رکاوٹیں آتی رہتی ہیں اس کی نشاندہی پیر مرشد کرتے رہتے ہیں، پہلا سبق کیا ہونا چاہیے اس کے اندر، دوسرا سبق کیا ہونا چاہیے، تیسرا سبق کیا ہونا چاہیے، چوتھا سبق کیا ہونا چاہیے، پانچواں سبق کیا ہونا چاہیے۔ وہ اگر آپ اسباق پڑھتے رہیں گے تو آپ کو سمجھ میں آتا رہے گا، جیسا کہ آپ قرآن کو سیکھنا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے استرنار قرآن پڑھنا پڑتا، پھر قرآن کو پڑھ لیے، اس کے بعد آپ ترجمہ سیکھنا چاہتے ہیں تو کسی جو ہے عالم صاحب کا جو ہے ترجمہ نیچے لکھا ہوا ہوتا ہے، اس کو پڑھ کے طے کرتے رہتے ہیں، آپ قرآن سمجھنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ تو ڈائریکٹ آپ یسرنل قرآن پڑھے بغیر ڈائریکٹ آپ قرآن پڑھنا چاہے تو نہیں پڑھ سکتے، آپ کو الف با تا سا یہ جو ہے حروف تہجی آپ کو معلوم ہونا چاہیے، یہ حروف کی شناخت ہونا چاہیے، جب بھی آپ قرآن پڑھ سکیں گے، ورنہ نہیں تو قرآن نہیں پڑھ سکتے۔ قرآن کو پڑھنے کے لیے ابتدائی دور سے گزرنا پڑتا۔ تو اس کے اندر جتنی رکاوٹیں آتی ہیں وہ رکاوٹیں غوث پاک رضی اللہ عنہ نے بیان فرما دی، اس کو دور کرتے چلے جاؤ اور راہ سلوک آپ کا طے ہوتا جائے گا۔ یہ بہت اہم ہے، یاد رکھو، اتنا اہم ہے کہ ایک مرید کے لیے اتنا اہم ہے، اگر وہ سبق اگر نہیں پڑھا تو پھر وہ راستہ طے نہیں کر سکتا، طے کرنا بہت مشکل ہے اس کے لیے، اتنا اہم ہے۔ اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا کہا جانتے ہو، ہر نماز کی ہر رکعت میں راہ سلوک کے متعلق دعا کرتے رہنا، ہر نماز کی ہر رکعت میں۔ آپ ذرا غور کرو، اللہ کی تعریف آپ بیان کرتے ہیں، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین، یہاں تک، پھر اس کے بعد کیا کہتے ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، یہ بولتے ہیں، اے اللہ مجھے سیدھا راستہ چلا، بولتے نہیں بولتے، آپ ذرا اندازہ کرو، یہ خالق و مالک نے، ہمارا رب اللہ سبحانہ و تعالی بندے کے لیے جو اہم ضرورت ہے، جو ضرورت ہے وہ چیز اس کے پاس رکھ دی، وہی کرو تم تو میری قربت تمہیں نصیب ہوگی۔ اسی لیے آپ نے ابھی نماز پڑھی، نماز میں ہی دعا کی ہے، جنا صراط المستقیم، اے اللہ مجھے سیدھا راستہ چلا، یہ تو ہے راہ سلوک۔ راہ سلوک کے متعلق آپ دعا کر رہے ہیں، مولا مجھے سیدھا راستہ چلا، مجھے سیدھا راستہ چلا، بلکہ آپ دعا کر رہے ہیں، کہہ رہے نہیں کر رہی، ہر نمازی چاہے عورت ہو، آدمی ہو، بادشاہ ہو، امیر ہو، غریب ہو، کوئی بھی ہو، خطب ہو، ابدال ہو، رسول ہو، نبی ہو، ہر کوئی یہی کہہ رہا ہے کہ اے اللہ مجھے سیدھا راستہ چلا۔ کیوں؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جانتا ہے کہ یہی اصل چیز ہے، اگر یہ سیدھا راستہ اگر چلتے رہیں گے، اچھا وہ سیدھا راستہ ہم کو معلوم نہیں ہے تو پھر کیسا ہوگا جانو،
بھئی سیدھا راستہ اگر آپ کو نہیں معلوم ہے تو کیسے چلیں گے آپ؟ سیدھا راستہ معلوم نہیں ہے تو آپ چلیں گے کیسا؟ آپ کو بنگلور معلوم ہے راستہ ہی نہیں معلوم، ممبئی کا آپ نے سنا راستہ ہی نہیں معلوم، ممبئی جانا چاہتے ہیں، زندگی تمام خالی کار میں بیٹھے ہوئے گھوم رہے گھوم رہے گھوم رہے، ممبئی جانا چاہ رہا ہوں، ساری زندگی تمام نہیں پہنچ گئی ممبئی کو. آپ اسی طرح زندگی تمام بنگلور پہنچنا چاہتے ہیں، نہیں پہنچ سکیں گے آپ زندگی تمام. بھائی آپ کو راستہ یہ ہے، ایسا ایسا جانا پڑے گا، وہاں پہ اتنے راستے آئیں گے، ادھر بھی راستہ جائے گا ادھر بھی راستہ جائے گا، ادھر نہیں مڑنا ادھر نہیں مڑنا، اور راستے کے قوانین کو پیش نظر رکھنا. راستے کے قوانین کیا ہے جانتے ہو؟ راستے کے قانون یہ ہے کہ اچھا اگر راستہ ہے تو ٹول گیٹ ملے گا، وہاں پیسے دیتے جانا، یہاں فلاں کرتے جانا. یہ سب راستے کے اندر جو اصول و ضابطے بنے ہوئے ہیں دنیا کے پہنچنے کے، اس کے راستے جو بنے ہوئے ہیں، یہاں تو رب کے بارگاہ میں پہنچنے کے معاملات ہے، وہاں تو کتنی رکاوٹیں آئیں گی. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، لکیر کھینچی، لکیر کھینچ کر رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لکیر کھینچ کر صحابہ کو بتاتے گئے، پھر درمیان میں ادھر ایک لکیر کھینچ رہے ہیں، ادھر ایک لکیر کھینچ رہے ہیں، ادھر ایک لکیر کھینچ رہے ہیں، ہر جگہ ایک لکیر کھینچتے رہتے ہیں، اور کھینچ کر کہا فرمایا کہ بیچ کی جو لکیر ہے یہ سیدھا راستہ ہے، سیدھا راستہ ہے، یہ جو درمیان میں جو چھوٹے چھوٹے راستے ہیں وہاں پر ایک بیٹھا ہوا بلاتا رہتا ہے، ادھر آ جا ادھر آ جا ادھر آ جا، ہر رکڑ پر ہر موڑ پر ہر جو ہے گلی میں کھڑا ہوا شیطان کہتا ہے ادھر آ جا ادھر آ جا ادھر آ جا ادھر آ جا ادھر آ جا، ہر جگہ کہتے رہتا ہے. اب وہاں پر اگر رک گئے اور پلٹ گئے تو سمجھ لو کہ ہم راستہ بھٹک گئے، زندگی تمام راستہ طے نہیں کر سکتے. اسی چیز کا تو نام ہے سلوک، سلوک طے کرنا، سلوک طے کرنا کیا چیز ہے؟ حضور نے ارشاد فرمایا یہ راستہ یہ راستہ. تو اب ذرا غور کرو، غور سے پاک رضی اللہ عنہ راہ سلوک میں جو پہلی بات جو بیان کی ہے، کیا بات بیان کرے؟ دیکھو کیا فرماتے ہیں، صحیح اعتقاد ہی اس کی بنیاد ہے، عقیدہ جس کا صحیح ہے، پہلا فرسٹ سبق، پہلا سبق عقیدہ مضبوط ہو، صحیح عقیدہ ہو تو سلوک کے راستے طے کر سکتا ہے، ورنہ نہیں. وہ کیا ہے آگے بتا رہے ہیں، بنیاد ہے اور سلف صالحین قدماء اہل سنت والجماعت کے عقیدے پر ہونا ضروری ہے، انبیاء مرسلین صحابہ کرام تابعین صدیقین کے طریقے پر قائم رہنا ضروری ہے. ان کے راستے پہ ہیں تو راستہ طے کریں گے. اسی لیے اللہ سبحانہ، دیکھیے پہلی بات آپ نے جو بیان کی، قرآن کی بات بیان کی، قرآن کی بات بیان کی، راستہ ہے، راستہ تو اللہ نے بول دیا، ایک جگہ بول دیا راستہ طے کرو. اب ہم اللہ سے سوال کریں، مولا کون سا راستہ؟ راستہ تو بول دیا سیدھا ہے یہ راستہ، تو اللہ دوسری جگہ بولتا ہے. اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے؟ رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. یہ بیان کر وہ راستہ جن پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انبیاء رسولان عظام صدیقین شہداء صالحین کا راستہ، یہ دعا کرنا، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم. اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں، مولا مولا راستہ چلا، صراط الذین انعمت علیہم، جس پر تو نے انعام کیا ان کا راستہ چلا. تو انعام کس پر کیا؟ تو اللہ کہتا اولئک الذین انعم اللہ، یہی بولا گا اللہ سبحانہ وتعالی نے جن پر انعام کیا، انعم اللہ علیہم من النبیین، وہ نبیین ہے، وہ صدیقین ہے، وہ شہداء ہے، وہ صالحین ہے، اولیاء ہے، صالحین سے مراد اولیاء ہے، ان کا راستہ چلا. تو اس لیے غوث آدم پہلے راہ سلوک کے اندر کہتے ہیں عقیدہ صحیح ہو، اللہ نے جن پر انعام و اکرام کیا ان کے راستے کے لیے جب تم دعائیں مانگ رہے ہیں تو ان پر عقیدہ صحیح ہو، ان کے متعلق تھوڑی سی غستاخی اور بے ادبی نہ ہو تو راستہ طے کریں گے. اب وہاں تھوڑا سا بھی شک ڈگمگا گیا تو سمجھ لو کہ رکاوٹیں ہی رکاوٹیں آ جائیں گی زندگی میں، سمجھ لو کہ راستہ طے نہیں کر پائیں گے، رکاوٹیں ہی رکاوٹیں. اور راہ سلوک جو آدمی طے کرتا ہے اس کو سمجھ، ایک حدیث پیش کرتا ہوں تاکہ آپ کو آسانی سے سمجھ میں آ جائے، اس کو معاملہ ہی الگ ہے. جب بندہ مومن راہ سلوک کے درجات اور سلوک طے کرنے لگتا ہے تو اس کا مقام، اس کا شان، اس کی نمازیں، اس کی عبادتیں،
اس کی لذت، اس کی حلاوت الگ ہی ہوتی ہے، اس کا معاملہ ہی نرالا ہوتا ہے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ ایک حدیث نقل فرماتے ہیں، آپ فرماتے ہیں کہ رب تبارک و تعالی، یہ حدیث قدسی ہے، اپنے بندوں کو خوب چاہتا ہے، خوب چاہتا ہے، اور بندے بھی اللہ سے محبت کرتے ہیں اور اللہ بندوں سے محبت کرتا ہے، بندے اللہ کو چاہتے ہیں، اللہ بندوں کو چاہتا ہے، بندے اللہ کے مشتاق رہتے ہیں، اللہ بندوں کا مشتاق رہتا ہے، بندے اللہ کے متمنی رہتے ہیں، اللہ بندوں کو متمنی رہتا ہے۔ اب ذرا غور کرو حدیث کے الفاظ کو، بندے متمنی رہتے ہیں، اللہ بھی متمنی رہتا ہے، بندے مشتاق رہتے ہیں، اللہ بھی مشتاق رہتا ہے۔ یہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے درمیان جب بیان کیا تو صحابہ کہنے لگے، یا رسول اللہ، یہ مشتاق رہنے والے بندے اور اللہ مشتاق رہنا کیا معنی ہے؟ کون ہے وہ بندے؟ کون خوش نصیب ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ وہ کون خوش نصیب ہیں؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، مثال کے طور پر سمجھاتے ہیں، آقا مثالوں سے جو سمجھاتے ہیں تاکہ ذہن میں بات بس جائے، بیٹھ جائے۔ آقا نے کہا کہ جب شام کا ٹائم آ جاتا ہے، شام کا وقت ہوتا ہے، رات آنے لگتی ہے، دن جانے لگتا ہے، تو ایسے سمے میں جانور اپنے اپنے مقامات پر کشاکشا دوڑے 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 بھاگے جاتے ہیں، پرندے اپنے گھونسلوں میں جاتے ہیں، جانور مویشی کو دیکھو آرام کرنے کے لیے، راحت کے لیے اپنے اپنے مکانات میں چلے جاتے ہیں، کشاں کشاں دوڑے دوڑے، ایک کے پیچھے ایک، اگر جانور جا رہا ہے، بکری ہے تو اس کے پیچھے پیچھے جا رہے ہیں، بیل ہے تو اس کے پیچھے پیچھے لے جا رہا ہے، مویشی ہے تو ان کے پیچھے پیچھے چلے جا رہے ہیں، اس طرح جا کر اپنے اپنے آرام کے لیے، راحت کے لیے، گھونسلوں میں چڑیا ہیں وہ جا کے گھونسلوں میں بیٹھی ہوئی رہتی ہیں، یہ تمام اس طرح جو نظام ہے۔ تو کچھ بندے اللہ کے ایسے ہیں، وہ بھی رات کا سمے ہو جاتا ہے تو اپنے گھر میں جب جاتے ہیں، کشاکشا جب دوڑتے ہیں، جانے کے بعد ادھر تو یہ پرند چرند یہ تمام چیزیں تو آرام کرنے لگتی ہیں، مگر یہ رات کا سمے آ جاتا ہے، سونے کا وقت ہو جاتا ہے، آرام کا وقت ہو جاتا ہے، آرام کا وقت جو ہوتا ہے، پیارا پیارا وقت جو ہوتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ آرام کے لیے، راحت کے لیے جو بنا دیا ہے، تو ایسے سمے میں ان کے سامنے بچھونے ہوتے ہیں، بچھونے کو چھوڑ دے کر نماز عشاء ادا کرنے کے بعد اللہ کہتا ہے، وہ میری بارگاہ میں جب کھڑے ہو جاتے ہیں، رات کے وقت جب کھڑے ہوتے ہیں، کھڑے ہو کر مجھے یاد کرتے رہتے ہیں، نمازیں پڑھتے جاتے ہیں، ایک کے بعد دیگر نمازیں ادا کرتے جاتے ہیں، میری قربت وہ نصیب کرتے ہیں، نمازوں سے قربت نصیب ہوتی ہے، سجدے جب کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ و تعالی قرآن کریم میں بیان کرتا ہے، اے بندے سب میں میری زیادہ قربت اگر نصیب حاصل کرنا چاہتا ہے تو سجدہ کر، سجدہ کرے گا، جتنا طویل اور اچھا سجدہ کرے گا قربت اتنی ہی میری نصیب ہو جائے گی۔ جب طویل سجدے کرتے ہیں تو ہوتا کیا ہے، وہ عبادت کے صلے میں میں ان کے قلب کے اندر، ان کے دل کے اندر نور ڈال دیتا ہوں، ان کے دل کے اندر نور ڈال دیتا ہوں، نور ان کے قلب میں جب بیٹھ جاتا ہے تو نماز میں بڑی لذت آنے لگتی ہے، حلاوت آنے لگتی ہے، مٹھاس آنے لگتی ہے، دنیا و مافیہا سے وہ بے نیاز ہو جاتا ہے، ایسا بے نیاز ہوتا ہے کہ دنیا و مافیہا کو بھول جاتا ہے، میری لذت میں ساری ساری رات نمازیں پڑھتا ہے، ساری رات نمازیں جب طے کرتا ہے، اب تک جو نمازیں پڑھتا رہا وہ مجھے بن دیکھے، میرے بن جلوے کو دیکھے کہ وہ نماز پڑھتا رہا، جب میں نور ڈال دیا تو اب میرے جلوے کو، میرے رحمتوں کو، میرے قدرت کے نظارے کو دیکھ دیکھ کر جب نماز پڑھنے لگتا ہے، قربت بڑھنے لگتی ہے، جب سجدے سے سر اٹھاتا، سلام پھیر دیتا ہے، جب نماز مکمل کر دیتا ہے تو میں اسے ایسا صلہ دیتا ہوں، ایسا بدلہ عطا کرتا ہوں کہ ایک پلے میں ساری کائنات ہے، زمین آسمان ستارے چاند سب کو ایک جہاں رکھ دیا جائے، اور دوسرے پلے میں جو رات میں عبادت کی، میں نے جو اسے نعمت عطا کی، اس کے صلے میں جو میں اس کو عبادت کے صلے میں جو بدلہ عطا کیا، دوسرے پلے میں رکھ دیا جائے، تو کائنات کا وزن ہلکا ہوگا اور میں جو صلہ عطا کیا وہ بھاری بن جائے گا، بھاری بن جائے گا۔ راہ سلوک اس کو کہتے ہیں میرے بھائیو۔ کیا ہماری نمازوں میں ایسا مزہ آتا ہے یا نہیں آتا ہے؟ کیا ہماری عبادتوں میں ایسی لذت آتی ہے یا نہیں آتی ہے؟ اس طریقے کو بتا رہے ہیں غوث پاک رضی اللہ، ان کا فرسٹ سٹیپ، پہلا درجہ، پہلا
عقیدہ مضبوط ہو. آپ نے فرمایا عقیدہ مضبوط ہو, عقیدے میں تھوڑی بھی کجی آ جائے اپنے. وہاں سے انہوں نے آغاز کہاں سے کیا جانتے ہو؟ بہت سے آدم پہلے اپنے پیر و مرشد کے بارے میں بیان کر رہے ہوں, اپنے پیر و مرشد کے بارے میں عقیدہ بڑا مضبوط ہو, صالحین انبیاء رسولان اعظم یہ تو ہے ہی, بڑا عقیدہ مضبوط ہو, پکا ہو. یہ اگر پکا ہے تو بڑا مزہ آئے گا بھائی. آپ بریانی کھاؤ, کسی کو بریانی بڑی اچھی معلوم ہوتی ہے, کسی کو میٹھا اچھا معلوم ہوتا ہے, کسی کو پھل فروٹ اچھا معلوم ہوتا ہے, کسی کو جو ہے روٹی اچھی معلوم ہوتی ہے, کسی کا ہر ایک کا ذائقہ الگ الگ ہے, ہر ایک کا مزہ الگ ہے الگ الگ ہے. کسی کو دال بھی اچھی معلوم ہوتی ہے, بریانی سے بہتر دال کھاتا ہے. سب کا ذائقہ, ہر ایک کے اندر ذائقہ, ہر ایک کے اندر لذت, ہر ایک کے اندر مزہ مٹھاس ہے. یہ کیا ہے کھانا؟ اپنے جیون کے لیے, اپنی زندگی کے لیے نا بھائی, یہ کھانا ہے کیا؟ اپنی بقا کے لیے, اپنی خود کی بقا کے لیے ہے یہ. حیات رہنا, زندہ رہنا, زندہ رہنا مقصود تو وہ نہیں نا, زندہ رہنا مقصود نہیں ہے. مقصود کیا ہے؟ مقصود کیا ہے بتاؤ؟ اللہ کہتا ہے, اللہ نے کہا وَزَيَّنَّا السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ, یہ ستاروں کو یا آسمان کو جو ہے میں آسمان میں جو ستارے لگائے یا آسمان کے زینت کے لیے بنا دیے ہیں. سورج کو بنا دیا روشنی کے لیے, چاند کو بنایا وقت معلوم کرنے کے لیے, زمین کو بنایا تاکہ تم چل سکو. ہر ایک مقصود کے تحت ہے. اب انسان کی تخلیق کے متعلق کیا بیان فرمایا؟ انسان کی تخلیق کے بارے میں فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, کثرت کے ساتھ, یعنی قید کے ساتھ بیان کر دیا, تاکید کے ساتھ بیان کر دیا. دیکھو دیکھو سنو, انسان مکر جائے گا, انسان بدل جائے گا, انسان غفلت میں پڑ جائے گا. اسی لیے اللہ نے کیا کیا؟ تاکید کے ساتھ وما خلقت الجن, میں نے پیدا ہی نہیں کیا مگر میری عبادت کے لیے, ایسا تاکید کے لیے لایا. صرف ایسے نہیں بولا کہ میں نے بندوں کو صرف عبادت کے لیے پیدا کیا, نہیں بولا میں بندوں کو عبادت کے لیے پیدا کیا نہیں بولا, کیونکہ انسان آ جائے گا کھو جائے گا, دنیا میں کھو جائے گا, دنیا کی لذتوں میں کھو جائے گا, آرام و آسائش کی لذتوں میں کھو جائے گا, یہ تمام چیزوں میں کھو جائے گا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ فرمایا کہ نہیں, تمہارا جو مقصود ہے صرف اور صرف عبادت کے لیے میں نے بنا دیا ہے, تاکید کے ساتھ لایا. تو اب وہ عبادت کیا چیز ہے, وہ عبادت کیا چیز ہے, کیسی کرنی چاہیے؟ اللہ کے رسول بتا دیے ہیں, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام بتا دیے کیسی عبادت کرنی چاہیے. اگر وہ صحیح ڈھنگ سے اگر ہم عبادت کریں گے تو وہ مزہ و ذائقہ و حلاوت و ساری چیزیں ہمارے لیے ملے گی, ورنہ نہیں تو ملنا مشکل ہے ہمارے لیے. یاد رکھو, یاد رکھے کہ اب یہاں پر راہ سلوک کے اندر سب سے پہلا کیا بتایا میں آپ کو, راہ سلوک کے اندر سب سے پہلی چیز آپ کو میں نے یہ بتایا کہ یاد رکھو کہ عقیدہ بڑا, غوث آدم کیا فرما رہے ہیں, عقیدہ بڑا مضبوط ہو, مضبوط ہو. اب اس کے بعد غوث پاک رضی اللہ عنہ اس کے بعد لکھتے ہیں کہ اس کے اندر تواضع آ جائے, عجز و انکساری آ جائے. سن لیجئے آپ کے الفاظ, مرید کے لیے ضروری ہے کہ ہمیشہ عاجزی کو اپنائے رہے, بھوک اور گمنامی کو پسند کرے, اور لوگ اگر اس کی مذبت کرے تو اس پر خوش ہو. اگر اس کے معاصرین اور ہمسر لوگ اس کو عزت بخشے اور مشائق علماء کی مجالس میں قرب کے لحاظ سے اس پر ترجیح دی جائے تو رنج نہ کرے. عاجزی و انکساری ایسی ہونا چاہیے, عاجزی و انکساری ایسی ہونا چاہیے کہ بالکل مشائخ, یا مان لو یا آگے لا رہے پیر و مرشد کے ساتھ کیسا تعلق ہونا چاہیے, اس سے پہلے بتا رہے عاجزی و انکساری ہونا. تواضع اگر آدمی کے اندر ہے, تواضع اگر ہے تو سب کچھ ملتا ہے, اگر آدمی کے اندر تواضع نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ملتا. مومن کے اندر تواضع اگر نہیں ہے, میں جیسے مثال کے طور پر میں اتنا بڑا آدمی ہوں, میں اتنا پڑھا لکھا ہوں, میں اتنے بڑے منصب پہ ہوں, یہ کیسے کر سکتا ہوں,
یہ ممکن نہیں ہے کہ سمجھ گیا کہ وہ محروم ہو گیا. تو یہ سلوک کے راستے میں رکاوٹ ہے اصل چیز میں. وظیفے تو رات و دن پڑھتے رہتے ہم, ہزار ہزار مرتبہ, لاکھ لاکھ مرتبہ وظیفے پڑھ رہے ہیں, رائے سلوک طے ہو رہا نہیں, مزہ نہیں آ رہا, لذت نہیں آ رہی. یہ رکاوٹ کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے اندر وہ عجز و انکساری جو پیدا ہونا چاہیے وہ نہیں ہے ہمارے اندر. عاجزی و انکساری جو ہونا چاہیے وہ عاجزی و انکساری غوث عالم جو بیان فرما رہے, عاجزی و انکساری اس کے اندر بھری ہوئی ہو. محفل کے اندر اگر اس کی مرشد کی محفل کے اندر اگر مان لو آپ فرماتے ہیں اگر محفل کے اندر مرشد آپ کو کچھ دے دے اور دوسرے کو چھوڑ دے تو دوسرے کو تکلیف نہ ہو, وہ سمجھ بیٹھے کہ میرے لیے, وہ سمجھ رہے, وہ سمجھتا رہے کہ اس طرح وہاں بیٹھنے والی محفل کے اندر نہیں سمجھے کہ میرے کو چھوڑ دیا گیا ہے, مجھے چھوڑ دیا گیا ہے. یہاں تک آپ نے بیان کیا اپنے پیر مرشد کی محفل میں جب بیٹھے ہوئے کچھ چیز ملتی ہے اور دوسرے کو دی جا رہی, دوسرے کو بلا کر اوپر بٹھا دیا جا رہا ہے تو اس کو غم نہیں ہونا, میرے کو نہیں بٹھایا گیا, میں دسیوں سال سے محفل میں آتا اور مجھے نہیں بٹھایا گیا, یہ غم تم پر طاری نہ ہو. میں دس سال سے آتا ہوں مگر مجھے نہیں بلایا گیا, مگر ایک سال میں آیا, چھ مہینے میں آیا, مجھے اس کو بلا بھی کیا, بٹھا بھی دیا, تو اپنے شیخ کے بارے میں برا نہ سمجھے, اپنے شیخ کے بارے میں برا نہ سمجھے اس کو. آئیے آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں, غوث پاک رضی اللہ عنہ اپنے طور پہ کوئی بات نہیں بیان کرتی, کوئی بات, سارے کے سارے حدیثیں, احادیث شریفہ سن لیجیے آپ کو میں احادیث شریفہ سنا. اب یہ جو کتابیں ہیں اس کے اندر چھوٹی چھوٹی باتیں نظر آتی ہیں, ارے کیا خاص بات تو نہیں ہم پڑھ لیتے. اب میں آپ کو پڑھ کے سناؤں گا اور اس کے پیچھے ایک ایک لفظ کے پیچھے ایک ایک جو جملہ ہوتا ہے اس کے پیچھے بہت بڑا مقصود پنہا ہوتا ہے, وہ ہم کو پتہ ہی نہیں رہتا. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی محفل میں صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں, صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں, مال غنیمت بہت زیادہ مال غنیمت آیا. جب مال آیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیارے آقا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام تقسیم کرتے چلے جا رہے ہیں, تقسیم کرتے چلے جا رہے ہیں, سب کو دے رہے ہیں, دور سے آنے والے کو دے رہے ہیں, ابھی آیا ابھی نیا نیا مسلمان ہوا اسے دے دے رہے ہیں, ابھی نیا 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 شخص آیا. ایک صحابی بولنے گیا رسول اللہ یہ جو ہے نا بخاری شریف میں یہ جو ہے اشارہ کر کے بتا رہے ہیں, یا رسول اللہ مومن ہے, پکے مومن ہے یا رسول اللہ, پکے مسلمان ہے یا رسول اللہ, ان کو حاجت ہے دے دیجیے یا رسول اللہ. ایک مرتبہ نہیں تین مرتبہ بیان کر دیا, ایک مرتبہ نہیں بخاری شریف میں آتا تین مرتبہ, یا رسول اللہ یہ مومن ہے, سفارش کر رہے ہیں, آقا دیتے نہیں. سب تقسیم کرتے چلے جا رہے ہیں, سب دیتے چلے جا رہے ہیں, سب دیتے چلے جا رہے ہیں. وہ مال جتنا کچھ تھا ختم ہو گیا, انہوں نے جو صحابی نے جن کی نشاندہی کی تھی ان کو ملا ہی نہیں, اب ان کو رہا نہیں گیا, آ کے عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ان کو دے دیا مگر ان کو چھوڑ دیا, مومن ہے یا رسول اللہ, ان کو دے دیا ان کو چھوڑ دیا. تو آقا کیا فرماتے ہیں ذرا سن لیجئے, آقا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو میرے پاس سب میں زیادہ محبوب ہوتا ہے میں اس کو چھوڑ دیتا ہوں, جو ان سے کم محبوب ہوتا ہے اسے دے دیتا ہوں. کیوں کیوں دیتا ہوں, یہ تو میری غلامی کا دم بھر لیا ہے, اب جانے والا نہیں, اٹھائے اٹھنے والا نہیں, بھگائے بھاگنے والا نہیں, جاؤ بولے جانے والا نہیں, یہ تو میرا دم بھرنے والا ہے, وہ نیا نیا آیا ہے, اگر نہ دوں تو بدگمانی کر کے ایمان سے منحرف ہو جائے گا, اس لیے میں دے دیتا ہوں. تو غوث آدم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اگر تمہیں کچھ نہ ملے, اگر تمہیں کچھ نہ ملے تو اس محفل کے اندر یہ نہیں سمجھنا کہ مجھ پر دوسروں کو ترجیح دی گئی, مجھ پر دوسروں کو بڑا بنا دیا گیا, مجھ پر اور دوسرے کو زیادہ دیا گیا, یہ نہیں سمجھنا, یہ آداب محفل ہے شیخ کے فرمایا آپ نے, یہ آداب محفل ہے شیخ کے. راہ سلوک ہم ساخالی پیر و مرشد سے پہلے فرسٹ ٹائم سنتے, سلوک کے ہر ایک کے زبان سے ہی سنیں گے کہ راہ سلوک راہ سلوک. جاؤ وہ پیر و مرشد ایک مرتبہ وظیفہ بتا دیے تو اس کے بعد اپنے کو راہ سلوک ہے کیا معلوم نہیں ہوتا, سلوک کا راستہ ہے کیا, کس کتنی رکاوٹیں اس کے اندر آنے والی ہیں آپ کو پتہ ہی نہیں کیا, ہم کو معلوم ہی نہیں ہوتا کتنی اس کے اندر رکاوٹیں آنے والی ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لکیر کھینچ کھینچ کر بتائی,
یہ سیدھی رچی ہے، یہ راہ سلوک صراط المستقیم ہے سیدھی رچی، یہ درمیان میں جتنی لکیریں آ رہی ہے وہاں شیطان بڑا ہوا کہتا ہے ادھر آ ادھر آ ادھر آ ادھر آ، جہنم کی طرف لے جانے والا راستہ ہے. تو مبتدی جو شخص ہوتا ہے، راہ سلوک جو طے کرنے لگتا ہے، وظائف پڑھنے لگتا ہے، تو اس کے لیے جہاں، یاد رکھو، جہاں وہ وظائف پڑھ رہا ہے وہاں اپنے اندر سے جو خرابیاں ہیں اس کو نکال کر پھینکے، اس کو نکال کر پھینکے، اس کو کہتے ہیں تخلیہ، نکالنا تخلیہ. اور وظائف جو پڑھتے ہیں اس کو کہتے ہیں تحلیہ. آپ کبھی دیکھے ہوں گے چوک کے پاس سے گزرتے ہوئے، وہاں تانبا یا پیتل، اس کو کیا کرتے ہیں، بڑے بڑے جو بگونے ہوتے ہیں اس کو نیچے سے آگ لگایا جاتا، آگ لگاتے ہیں، آگ لگا کر اس پر جو ہے اس کے زنگ کو دور کر دیا جاتا. پہلے زنگ کو دور کر دیا جاتا، پھر اس پر رنگ چڑھایا جاتا بعد میں. پہلے زنگ دور کر دیا جاتا، اس کے بعد رنگ چڑھایا جاتا. بغیر زنگ کو دور کرے کہ آپ رنگ چڑھاؤ، پھر تھوڑی دیر میں کھبلیوں کے ساتھ نکل جائے گا. یہی آپ کیا کرتے ہیں، دیوار پر چنا دیتے آ رہے ہیں، چنا دیتے ہوئے ہیں کئی سالوں سے، چنا دے رہے، کھبلیوں کی شکل آ گئی، پھر چنا دے دیے، نکل کر گر جاتی ہے. اس کو کھریت کر اچھا چنا دے دیا جائے تو پھر نکلنے والا نہیں ہوتا کلر اور رنگ. تو پہلے اسے کیا کیا جائے، تخلیہ کر دیا جائے، اندر کی غلاظت کو نکال کر پھینک دیا جائے، پھر اس کے بعد جو وظائف پڑھو. پھر رنگ جب چڑھ جاتا ہے تو مزہ ہی، دیکھنے والا کہتا ہے کتنا اچھا ہے، کتنا چمکدار ہے، اندر بھی اچھا ہے، باہر بھی اچھا ہے. اب اس نے صرف اور صرف یوں ہی کلر چڑھا دیا تو کبھی بھی گرتا چلا جاتا ہے. میرے بھائیو، عجز و انکساری بڑی اہم نعمت ہے. جانتے ہو ہم آج ہمارے پاس سب سے بڑی خرابی یہ ہے، چاہے وہ محفلیں خاص ہو. جانتے ہو آپ، آج کسی پیر و مرشد کے پاس کوئی بھی دیکھو، میں بیٹھ گیا بازو میں، اچھا میری فوٹو آ جائے گی، میں بیٹھ گیا تو میری فوٹو آئے گی، دونوں خالی اسی میں فوٹو کے اندر ہیں. آپ ذرا غور کرو، میں آ گیا میری تصویر آ جائے گی. اس طرح دین کے اندر بھی یہ معاملہ آیا تو یہ کیا راہ سلوک طے کرے گا؟ اس کے اندر توازو ہے ہی نہیں. جہاں بیٹھا وہاں مل رہا ہے، جہاں بیٹھے ہیں وہیں مل رہے ہیں، تو کتنی بڑی نعمت ہے میرے بھائیو. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کتنے بڑے منصب پر، وہ ایسی بادشاہت تھی جس فیصلے کو کر دے ان کے فیصلے کو کوئی ٹال نہیں سکتا تھا. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، خلیفہ کا مطلب کیا ہوتا ہے، فیصلہ جو کر دے وہ فیصلہ کر دے. بڑی شان ہوتی ہے ان کی، بڑی شان ہوتی ہے. خلیفہ متعین ہوئے. آج ہمارے پاس، یاد رکھو کہ ہمارا حال کیا ہے، تھوڑا سا علم آ جائے، یا تھوڑی دولت آ جائے، یا تھوڑا سا منصب آ جائے، یا تھوڑا سا روپیہ پیسہ ہو جائے، لوگ سلام کرنے لگ جائے، تو ہم اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں اور چھوٹا کام کرنے کے لیے اہم سمجھتے ہیں. ذرا غور کرو، خلیفہ اول سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جب خلیفہ متعین ہوئے، خلیفہ بنا دیے گئے، دوسرے دن آپ نے کیا کیا جانتے ہو؟ دوسرے دن کیا کیا وہ خلیفہ وقت؟ کپڑوں کا گٹا باندھ دیا، مدینہ کی گلیاں، خود کا شہر جہاں زندگی گزر گئی، بٹا باندھ لیے، سر پر رکھے ہوئے، ہاتھ میں لیے ہوئے جا رہے ہیں، ہاتھ میں لیے کپڑا لیے ہوئے جا رہے ہیں سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. شرماتے نہیں، عیب نہیں سمجھتے، یہ تواضع ہے. وہ یا کہہ رہے مولا، لوگ کہنے والے کچھ بھی کہہ دے، تو نے کہا حلال غذا ضروری ہے، حلال کمائی کے لیے نکلا ہوں، اب کہنے والے کچھ بھی کہہ دے. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اس کو عیب نہیں سمجھتے، اتنے بڑے مقام پر ہوتے ہوئے اور نکلے ہوئے بازار سے، جب نکلے صحابہ دیکھ کر دنگ ہیں، خلیفہ ہے، ان کی نگاہوں نے ایران کو بھی دیکھا، ان کی نگاہوں نے بادشاہ یمن کے بادشاہ کو دیکھا، ان کی نگاہوں نے ملک شام کے بادشاہ کو دیکھا. وہ آن بان تھا جو رہتے ہیں، ان کی شان ایسے ان کی نگاہوں نے دیکھا. جب ان کو دیکھا، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو دیکھا، عمر فاروق نے دیکھا، دیگر صحابہ دیکھ کر کہنے لگے کیا ہے یہ، کیا ہے؟
تو بتا رہے ہیں میرے بھائیو عاجزی اس چیز کو کہتے ہیں، تواضع اس چیز کو کہتے ہیں، تواضع عاجزی اس چیز کو کہتے ہیں۔ رب کی رضا جب ہی آتی ہے، رب جب ہی راضی ہوتا ہے جب تم اس طرح تواضع کرتے رہو۔ اپنے آپ کو بڑا مت سمجھو، اپنے آپ کو ماورا مت سمجھو، بلکہ اپنے آپ کو جھکاؤ۔ اتنا ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ اتنا ہی دیتا ہے، اتنا ہی عطا کرتا ہے۔ آج سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا نام کیوں لیتے ہیں ہم؟ قیامت تک لیں گے، محشر میں بھی لیں گے، کیوں لے رہے ہیں؟ ان کے اندر عاجزی و تواضع تھی، ان کے ساری تھی۔ اس وقت حضرت عمر کہنے لگے، ہے امیر المومنین، آپ امیر المومنین ہیں، آپ ہمارے کام کرنے کے لیے ہیں، فیصلے کرنے کے لیے ہیں، سب کچھ آپ اس کو چھوڑ دیجئے، اس کو چھوڑ دیجئے۔ آپ نے فرمایا، میرا گھر کیسے چلے گا؟ میری بھی تو ذمہ داری ہے، بچوں کو کھلانا ہے، بیوی کو کھلانا ہے، زندگی گزارنا ہے، حلال غذا ضروری ہے۔ تو اس وقت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دیگر صحابہ متعین کرتے ہیں، بیت المال سے آپ کو وظیفہ متعین کر دیتے ہیں، اتنا ہی وظیفہ جتنا کھا سکتے ہیں، تین جوڑے سال میں اتنا ہی وظیفہ متعین کر دیا جاتا، اس سے زائد متعین نہیں کر دیا جاتا۔ میرے بھائیو یہ کہتے ہیں تواضع۔ جب آدمی کے اندر تواضع ہوتی ہے تو رب تبارک و تعالیٰ کی قربت انہیں نصیب ہوتی ہے۔ تواضع کس کو ہے بے بھائی؟ عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی زندگی کو دیکھو، ایک ملک فتح ہوا، ملک فتح ہونے کے بعد حضرت عمر کے تو ڈنکے اتنے بج گئے سارے عالم کے اندر، ہر کوئی حضرت عمر کو دیکھنا چاہتے تھے، بادشاہ، اطراف و اکناف کے بادشاہ، بڑے بڑے بادشاہ، کون ہے بادشاہ؟ خوف ان پر ہے۔ اچھا بولو، کائی کا خوف ہے؟ کیا ان کے ساتھ ملٹری ہے؟ اچھا یہ بولو کہ نیوکلیئر بم ہے ان کے پاس؟ اسرائیل کے پاس جیسا ہے، اور ان کے پاس کوئی نیوکلیئر بم ہے یا کوئی نئے ٹیکنالوجی کے ہتھیار ہیں؟ خوف کیوں ہے؟ ڈر کیوں ہے؟ اسباب کہاں ہیں؟ ایمانی پاور ایسا ہے، ایمانی قوت ایسی ہے، رب پر فدا ہونے کی ایسا اعتقاد ہے کہ ہر آن رب کہے بندے میری خاطر اپنی جان قربان کر دے تو ہر آن وہ تیار ہیں۔ وہ چیز ان کے اندر رس بس گئی تھی، پھر دنیا کی کوئی طاقت ہے کہ ان کو جھکا نہیں سکتی تھی۔ جہاں اتنا زیادہ پاور، جہاں اتنی زیادہ شہرت، وہاں تواضع کا حال آپ نے کبھی پڑھا بھی ہے؟ تواضع کا حال پڑھا ہوا ہے؟ میرے بھائیوں سنو، گھبراتے تھے، تھررا جاتے تھے عیسائی یہودی، بادشاہ عیسائی یہودی نہیں، بادشاہ گھبراتے تھے۔ ملک فتح ہوا، اس ملک کو جا رہے ہیں، اس وقت جانے والے کس طرح جاتے تھے جانتے ہو؟ اونٹ پر سواری پر بیٹھ کر جا رہے ہیں، سواری پر بیٹھ گئے، غلام سے کہا چلو، غلام سے کہا چلو، غلام نکیل پکڑ کر آگے آگے بڑھتا جا رہا ہے، بیٹھے ہوئے سوار ہیں، سامان لگا ہوا ہے، اور کوئی جگہ نہیں ہے درمیان میں، سامان بھرا ہوا، سفر کے لیے ضروری تھا، جا رہے ہیں۔ آگے جانے کے بعد اتر گئے، کہاں اب تک تم چلتے رہے، میں بیٹھا رہا، اب تم بیٹھو، میں چلتا ہوں۔ کوئی بولے گا؟ غلام عرض کرنے لگا، ہے امیر المومنین، لوگ کیا کہیں گے؟ آپ سردار، میں غلام، غلام کا مقام نیچے، آقا کا مقام اوپر، آقا کا مقام اوپر، آپ بیٹھے رہے، میں بھی تھکا نہیں ہوں۔ تو آپ نے فرمایا، انصاف کی بات نہیں ہے، تھکنا ایک الگ چیز ہے، عمر کب تھکتا ہے؟ عمر بھی نہیں تھکتا، کہاں اب سے بارش شروع ہوگی، اتنے کلومیٹر تک، اتنے میل فاصلے تک تم سواری پر بیٹھے رہو گے، میں چلتا رہوں گا، اور میں سواری پر بیٹھا رہوں گا، تم چلتے رہنا۔ اس طرح میلیں طے ہو گئی، جا رہے ہیں، اپنے شہر کو چھوڑ کر دوسرے شہر جا رہے ہیں۔ فرسٹ ٹائم، پہلی مرتبہ وہاں کے شہر کے لوگ دیکھنا چاہتے ہیں، امیر المومنین آ رہے ہیں،
ہوا کیا جانتے ہو؟ اتفاق رب تبارک و تعالیٰ کی آزمائش، امتحان کیسے ہے؟ شہر میں داخل ہونا چاہتے ہیں، باری ختم ہو گئی. کس کی باری ختم ہو گئی؟ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹھنے کی باری ختم ہو گئی، اب اتر کر نکیل تھامنا ہے. ایسے سمے میں غلام کہتا ہے امیر المومنین شہر آ رہا ہے، شہر آ رہا ہے، آپ اسی طرح بیٹھے رہیں، میں آپ کا غلام بن کر تاکہ لوگوں کو معلوم ہو میں غلام ہوں، آقا اوپر ہے. تو آپ کیا کہتے ہیں؟ باری انصاف کی باری ہے، انصاف میں کوئی فرق نہیں آئے گا، انصاف میں کوئی فرق نہیں آئے گا. وہ کہتا ہے، ہاتھ پیر پکڑ کر کہتا ہے، نہیں ہے امیر المومنین، آپ امیر المومنین ہیں، میں غلام کیسے بیٹھوں، آقا کیسے چلے؟ اس طرح بحث ہو رہی ہے. آپ جلال میں آ کر فرماتے ہیں، بیٹھ جا، میرا حکم ہے، بیٹھا دیا، شہر میں داخل ہو رہے ہیں. تو غلام جو ہے بیٹھا ہوا ہے، یہ جا رہے ہیں تواضع کے ساتھ اندر داخل ہو رہے ہیں. تواضع کہتے اس کو ہے، عاجزی ان کی ساری اس کو کہتے ہیں، نفس کو کچل دینا، نفس کے اندر انا کو جو لفظ آتا ہے اسے ختم کر دینا، اس چیز کا نام ہے تواضع. تواضع ہے کیا چیز؟ تواضع ہے انا مجھ میں کچھ ہے ہی نہیں، انا کو ختم کرنے کا نام، انا کو فنا کرنے کا نام تواضع ہے، انا کو فنا کرنے کا نام تواضع ہے. بہت سے آدم وہی چیز بتا رہے ہیں، عاجزی و انکساری ضروری ہے. عقیدہ پکا ہو، عقیدہ پکا ہونے کے ساتھ عاجزی و انکساری ضروری ہے. پھر آپ فرماتے ہیں، مرید کا میل و ملاپ، مرید کا میل و ملاپ ایسے لوگوں سے نہ ہو، ایسے لوگوں سے نہ ہو جہاں اس کے لیے نقصان ہے. جس محفل میں رہو گے ویسی باتیں ہوگی، بھائی آپ جس محفل، جس مجلس میں جاؤ گے ویسی باتیں ہوگی، جہاں آپ بیٹھے رہو گے وہاں پر جو ہے ویسی باتیں چلتے رہے گی، میل و ملاپ. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی اچھی مثال دی، بخاری شریف، ترمذی شریف، سیاستہ کے اندر، میل و ملاپ بہت آسانی سے سمجھایا آقا نبی پاک علیہ. مثالوں سے جب سمجھاتے ہیں تو ذہن میں بات گھر کر جاتی ہے. آقا نے فرمایا، اچھے نیک آدمی مومن کی مثال، اس کی محفل میں بیٹھنے کی مثال کیسی ہے معلوم ہے آپ کو؟ معلوم ہے؟ مشک، مشک ہے کسی شیشے کے اندر جو فروخت کر رہا ہے. مشک بیچنے والا شیشے کے اندر بھرا ہوا ہے، اس کے پاس آپ جتنی دیر بیٹھے رہو گے، خریدو گے تو بھی خوشبو آئے گی، بیٹھو گے تو بھی خوشبو آئے گی. مثال دیا آپ نے، سمجھایا، جب تک اس کی محفل میں بیٹھے رہو گے خوشبو ہی خوشبو. اور یہ خوشبو کی مثال کیوں دی؟ ذہن میں لا لیجیے، مثال بہت ساری مثالیں ہو سکتی ہیں نا بھائی. خوشبو کی مثال کیوں دی؟ کیا بات ہے؟ عطر کی، مشک کی مثال کیوں دی؟ کیا بات ہے؟ وجہ کیا ہے؟ اور بہت ساری مثالیں ہیں، یہاں اس کی مثال دینے کی کیا بات ہے، وجہ کیا ہے؟ ایک ہے جسم کی غذا، ایک ہے جسم کی غذا، ایک ہے روح کی غذا. روح کی غذا ہے خوشبو، آدمی کے روح کو تازگی اگر پہنچانے والی ہے تو وہ خوشبو ہے. حضور نے کیا فرمایا؟ اپنی روح کو بیدار رکھو، اپنی روح کو بیدار رکھو. جہاں روح بیدار ہوتی ہے اس کی معاملہ ہی بلند ہوتا ہے، اس کی شان ہی بلند ہوتی ہے. روح جب بیدار ہوتی ہے تو اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا کی چیزوں میں مجھے جو اگر پسند ہے تو خوشبو پسند ہے. آقا نے فرمایا خوشبو پسند ہے، عورت پسند ہے، خوشبو پسند ہے. آقا نے فرمایا تو یہ جو خوشبو ہوتی ہے کیوں پسند فرمائے؟ بھائی دنیا میں بریانی ہے، دنیا میں بہت ساری چیزیں ہیں، دنیا میں بہت ساری ایک سے ایک چیزیں ہیں، بھری پڑی ہیں دنیا کے اندر، سب چھوڑ کر خوشبو کی طرف مجھے پسند ہے، کیا بات، کیا بات ہے؟ تو یہ روح کے اندر تازگی پیدا کرنے والی ہے. اصل ہے روح باقی رہنے والی، جسد تو جانے والا ہے، جسد تو باقی رہنے والا نہیں ہے، جسد سب کا سب ختم ہونے والا ہے، جسم ختم ہونے والا ہے، باقی رہنے والی کیا چیز ہے؟ روح باقی رہنے والی ہے، اس کی تازگی ہے، اتر اس کی تازگی ہے، اتر اس کی تازگی ہے. بھئی جسم کو باقی رکھنے والا کھانا پانی ہے، روح کو تازہ رکھنے والی کیا چیز ہے؟ ہماری روح تو ہمیشہ سوتے رہتی ہے، اسی لیے رات میں سوئے تو بھی اچھے خواب نہیں پڑتے، کدھر کی جاتے، کھا
कहाँ कहाँ जाते पता ही नहीं रहता, रात में सोए तो क्या मुल साहब इतने ख्वाब देखा याद भी नहीं रहता, रू सोए भी है मर गई वो रू, अच्छे ख्वाब पढ़ते भी नहीं। वो मशहूर मुहद्दिस दखल रामा मशहूर वाक्या लिखे नहीं, एक बात वो ऐसा अब समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ, मुहद्दिस रामा बड़े अच्छे मोटे मोटे अंदाज में लोगों को समझाने की कोशिश करते हैं। मुहद्दिस दखल रामा बोले एक शख्स था निकाह कर लिया बीवी से, निकाह करने के बाद वो बीवी बड़ी साफ और शफाफ थी उसकी, बड़ी अच्छे मिजाज की थी, इसमें ख़ता क्या थी, जैसे निकाह करा निकाह करे जब से उन्हें जब भी बिछोने में सोता तो रोज़ाना रात में पेशाब करता था, तंग ना भी बेचारी वो साफ और शफाफ रहने वाली इतना बड़ा है ये क्या बीमारी है, रोज़ाना पेशाब करते जा रहा पेशाब करते जा रहा है, क्या मामला है समझ में नहीं आ रहा, मजबूर थी नहीं नहीं थी बेचारी धोते गई धोते गई धोते गई, तंग आके बोली आखिर ऐसा क्यों कर रही थी तुम, मैं तो दूसरों को नहीं बोलूँ आखिर कर रही क्यों ऐसा। उन्हें बोला राज बोलूँ असल में सुन ले असल होता क्या बोले तो मैं जब सो जाता हूँ ना सो जाता हूँ तो किधर किधर की जाता हूँ, एक साहब आते रात में ले जाते घुमाते इधर जाते उधर जाते शादी खाने फिराते कहीं का कब्रस्तान फिराते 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 जब मैं थक जाता हूँ ना आखिर में पेशाब का तकाजा आता तो मेरे को बोलते देख यही कर पेशाब पेशाब खाना है देख तहारत खाना है बोले तो मैं पेशाब कर देता हूँ, वो ख्वाब में वो बता देते मैं पेशाब कर देता हूँ कहा सब घुमाते गार्डन घुमाते इधर घुमाते उधर घुमाते सब घुमाते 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 जो घुमाने के बाद आखिर में जो बोलते हैं आखिर में बोलते कि देखिए यहाँ तहारत खाना है कर ले बोले तो करता हूँ, सुबह उठ के देखे तो तहारत खाना नहीं रहता। बीवी बोली ये कुछ ना कुछ राज है बहुत बड़ी बात है, अब अपन जो है आगे तय कर लेंगे, इतने दिन सी दोस्ती है कोई जिन दिख रहा जी बड़ा जिन दिख रहा, इतनी दिन सी दोस्ती है अब इतने दिन से फिरा रहा फिरा रहा फिरा रहा फिरा रहे के फिर आगे लाके बोल रहा या तहारत खाना कर लो बोल के, अब जरा उससे बोलो तहारत खाने की जरूरत नहीं है, बार बार तुम तहारत खाना कभी गार्डन ये वो सब फिरा रहे वो सब नको बताओ मेरे को, अब जरा कुछ सोना दे दो मेरे को सोना पैसे है तो दे दो बोलो आज रात में आया तो उन्हें आया तो बोलो बोले। अब रात में सो गए हजरत अपना हाल सोते जब घूम रहे इधर से उधर घूम रहे घूम रहे घूम रहे, अरे मियाँ कहाँ घुमा रहा है तारत खाना रोज बता रहा उसके बजाय सोना चांदी कोई खजाना है तो दे दे ले लेके चले जा, तू ये क्या करा रहा तू ये क्या करा रहा तुझे भैया सोना और चांदी वाकईतन ख्वाब में दिख रहा सोना दिख रहा चांदी दिख रहा सब दिख रहा, अब भर लिया खूब भर लिया भर लिया भर लिया भर लेने के बाद बोले उठ रहा नहीं वो दोस्त उठा के रखो यार बहरहाल उठा के रखो बोले जैसे उठा के रखा वो वजन बहुत ज्यादा था इतना वजन था इतना उठाया खुद नहीं उठा सक रहा था बैठ गया तो रोजाना नंबर वन करता था दूसरे दिन वजन की वजह से नंबर टू कर दिया होगा। तो अपना हाल है नहीं आपको बताइए हमारा हाल क्या है, रूह के अंदर ताजगी पैदा करने वाली चीज हम क्या लेते हैं बताओ, रूह के अंदर ताजगी के अंदर हम लेते हैं क्या बताओ, हम तो जिस्म को बनाने में लगे हुए हर आन हर घड़ी, अगर मान लो कि नमाज हम पढ़ने के लिए आ जाए अगर थोड़ी सी गर्मी हमको महसूस हो जाए अल्लाह के घर में आए थोड़ी सी गर्मी महसूस हो जाए तो क्या हो गया आज तुमने एसी क्यों नहीं खोला मौलाना मस्जिद साहब क्यों नहीं खेला, अरे खादिमीन क्या हो गया तुमको एसी नहीं देना और करो, इबादत के लिए आए हैं तो हमारी फिक्र किधर जा रही है, इबादत के लिए आए हैं तो हमारे रूह के अंदर ताजगी के लिए कोई सोचा मेरी नमाज आज हुई मेरी नमाज आज गुजर गई मेरी नमाज में इतने ख्यालात आए मैं इतने ख्यालात के अंदर मेरी नमाज मुंतशिर हुई रकात कितनी चले गई मेरी नमाज के अंदर हलावत हुई या नहीं हुई, हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु से पूछा जाए हजरत अली जब वजू करने के लिए जाते थर्रा जाते थे खड़े हो जाते थे अब मैं वजू कर रहे हैं तो पूछा जाता अरे अली थर्रा रहे क्यों घबरा रहे क्यों चेहरे पर थर्रा थर्राहट क्यों है, तो आप फरमाते हैं अब रब के दरबार में जा रहा हूं नमाज अदा करने जा रहा हूं मेरी नमाज कबूल होती है या नहीं इसलिए मैं डर रहा हूं मैं डर रहा हूं। कभी हमें खौफ है कभी हमें घबराहट है इबादत के अंदर कभी खौफ है कभी घबराहट है नहीं है, जिस्म के ऊपर अगर कोई आफत आती है मच्छर काट दे बेचैन हो जाते हैं हवा हो जाते बेचैन हो जाते हैं
مگر ہماری نماز قبول ہو رہی ہے, اس کی طرف ہم ہے توجہ. میرے بھائیو, راہ سلوک کس کو کہتے ہیں؟ اگر آپ پڑھے غنیت الطالبین کو سمجھ کر اگر پڑھیں گے تو یقیناً یقین آپ کے لیے واقعتاً ایک رہنمائی ایسی مل جائے گی, ایسی مل جائے گی کہ مت پوچھو. میرے بھائیو, آج افسوس اس بات کا ہے, مرید تو بن جا رہے ہیں, وظیفے تو پڑھ رہے ہیں. وظیفے پڑھنے والوں سنو, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, پڑھو ہزارہ وظیفے, ہزارہ وظیفے پڑھتے جاؤ, اپنی جگہ ثواب ملے گا, رب کی قربت نصیب نہیں ہوگی. کیا رکاوٹ آتی ہے؟ قربت رب ضروری ہے. آقا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں, سن لیجیے, آپ کو بتانا چاہتا ہوں, نماز پڑھنا ثواب ملے گا, روزہ رکھنا ثواب ملے گا, اللہ اللہ بولنا ثواب ملے گا, مگر سلوک کے درجے طے نہیں ہوتے رہیں گے. سبب کیا ہے؟ آقا فرماتے ہیں, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, دو مسلمان بھائی آپس میں بات بند کر دے, تین دن سے زائد بات بند کر دے, ایک روایت دوسری روایت, اس کے پیٹ میں حرام کا ایک لقمہ چلا جائے. کئی روایتیں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, اس کے پیٹ میں حرام کا ایک لقمہ چلا جائے, ادھر اللہ اللہ بول رہا ہے, ادھر تسبیح پڑھتا جا رہا ہے, ادھر نمازیں پڑھتے جا رہا ہے, ادھر روزے رکھتے چلے جا رہا ہے رب کی قربت حاصل کرنے کے لیے, ادھر غیبت کیا ہوا ہے, تو اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں 40 دن اس کی دعا قبول نہیں ہوتی, نمازیں مقبول نہیں ہوتے. جب دعا مقبول نہیں ہو رہی ہے تو رب کی قربت کیسے ملے گی؟ راہ سلوک کیسے طے کرو گے؟ سلوک کے منزلیں کیسے طے کرو گے؟ ہم تو اس کے اندر گم ہیں, یہ تمام چیزوں کے اندر گم ہیں, آگے بڑھ ہی نہیں سک رہے ہیں, کوئی منزل طے ہی نہیں کر سک رہے, تو راہ سلوک کہاں سے طے ہوگا؟ میرے بھائیوں, صرف وظیفے وظیفے میں چل رہا ہے معاملہ, پڑھتے جا رہے ہیں ماشاءاللہ, باس پڑھنے والے بھی ہیں, مگر وظیفے پڑھنے کے ساتھ کیسے پڑھنا چاہیے وہ نہیں معلوم ہے نا بھائی. تو غوث آدم کے راہ سلوک کے متعلق صرف دو باتیں, بنیت الطالبین سے عربی کی کتاب ہوتی تو اور بڑا مزہ آتا, میں پڑھ پڑھ کر ٹرانسلیشن کرتا, مگر اردو کتاب ہے وہی آپ حضرات کے سامنے یہ پڑھ کے سنا رہا ہوں. پہلی بات آپ نے کیا ذہن میں رکھ لیجیے, ان کے وہ مبتدی مرید کے لیے کیا چیز ضروری ہے؟ مرید کے لیے عقیدہ بڑا مضبوط ہو, صحیح العقیدہ ہو, عقیدے کے اندر پہلے لایا غوث بعد انبیاء رسولان ادام شہداء صالحین, ان پر بڑا مضبوط عقیدہ ہو, ان کا راستہ آپ انتخاب کیے ہیں, یا اللہ مجھے ان کے راستے پہ چلا, تو ان پر بڑا مضبوط عقیدہ ہو. ساتھ ساتھ یاد رکھو کہ آپ جس مرشد کے مرید ہیں, غوث پاک رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, آداب مرشد بول کے شیخ لا رہے ہیں, آگے انشاءاللہ ہم پڑھیں گے, آگے پڑھتے رہیں گے, ہو سکتا دوسرا مضمون شروع ہوا تو دوسری مضمون میں چلے جائیں. بہرحال یہ مضمون کے اندر خالی آپ کو دو ہی باتیں سنایا ہوں, دو باتوں کے اندر اتنا ٹائم ہو گیا ہے, تو ایک تو عاجزی میں ان کے ساتھ ہونا چاہیے, عقیدہ مضبوط ہونا چاہیے, اپنے شیخ کے ساتھ عقیدہ بڑا مضبوط ہو, آداب ہو اس کے محفل کے, شیخ کی محفل کے اندر, یہاں تک کہ بعض جیسے کہ محدث دکن سیدنا عبداللہ شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنی کتابوں میں کہیں لکھا ہے, آپ نے فرمایا کہ اپنے پیر مرشد کی بارگاہ میں آپ چلے جائیں اور ان کے دولت خانے کے پاس جائیں, جانے کے بعد یہاں تک کہ ان کے دولت خانے کی دیوار بھی اگر تیڑی ہو تو یہ نہیں بولنا کہ میرے پیر و مرشد کی دیوار ٹیڑھی ہے. یہ راہ سلوک کے اندر رکاوٹیں پیدا ہوتی ہیں, رکاوٹیں پیدا ہوتی ہیں. جب ایسا مضبوط عقیدہ ہوا تو راستہ طے کر سکتا ہے, ورنہ نہیں تو راستہ کہاں سے طے کر سکتا ہے میرے بھائیو؟ کیونکہ رب کی قربت تک جو پہنچنا ہے, رب کے جلوے ہم کو دیکھنا ہے, یہ تمام چیزیں ہیں, یہ تمام چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ہم حدیثوں میں پڑھتے ہیں مگر حدیث کا ایک مضمون لے لیتے ہیں, اسی لیے اس کے دو زو معنی ہوتے ہیں, دو معنی ہوتے ہیں, اس کا مفہوم آدھا مفہوم لے لیتے ہیں, ظاہری معنی لیتے ہیں, باطنی معنی چھوڑ دیتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, جب آپ نماز پڑھتے ہو, سن لیجئے, آپ جب نماز پڑھتے ہیں, بخاری شریف, آپ جب نماز پڑھتے ہیں تو اللہ کے جلوے اس نمازی کی طرف متوجہ ہوتے رہتے ہیں, جلوے متوجہ ہوتے ہیں,
जलवा। अब जलवा क्या है? लाइट आ गई, बोले तो बोलो लाइट आई, बोले तो उजाला नजर आएगा नहीं आएगा? लाइट चले गई, अंधेरा ही अंधेरा होगा। अल्लाह के जलवे हैं, तो जलवे जो है, जलवा जब होता है तो लाजिम है कि नमाज पढ़ने वाला उस जलवे को देखे, उस जलवे को देखे। कब तय होगा वो जलवा, कब देखेगा? राह है सुलूक के मंजिले जब तय करेगा तो जलवे देखता रहेगा। इसीलिए हदीस में आता है, जब तक उसके अंदर एक सुई होती है रब के कुदरत के नजारों में गुम हो जाता है, रब के आसमां के अंदर गुम हो जाता है। जब तक गुम हो जाता वो जलवे रहते हैं, जैसे ही वहां से हट गया, दुनिया में आ गया, तो फौरन वो जलवे कहते हुए अल्लाह की रहमत कहते हुए जाती है, है बंदे बता भी तो सही, मुझसे बढ़कर कायनात में और भी कोई चीज है जिसकी तरफ तू मुतवज्जा हुआ है, जिसकी तरफ तू मुतवज्जा हुआ है। ये तमाम चीजें हम अहादीस शरीफा को गौर करो तो पता ये चलता है, शरीयत और तरीकत, तरीकत शरीयत से हटकर नहीं है, मारिफत शरीयत तरीकत शरीयत से हटकर नहीं। अगर कोई शरीयत से हटकर कोई बना देता है तो गुमराह है, पक्का गुमराह है, पक्का गुमराह है। शरीयत से हटकर नहीं है, तरीकत मारिफत ये शरीयत के अंदर ही है, समझने की जरूरत है उस चीज को। ये दो तीन बातें, चूंकि हमारे डॉक्टर साहब बोले, आप बोलते बोले थे इससे पहले, तो उसी मुनासबत से गौसे पाक रदी अल्लाह अनु के तालीमात के बारे में बोलो, तो इस उसी मुनासबत से मैं आप हजरात के सामने पेश किया हूँ, वरना मेरे जहन में ये भी था कि आज के माहौल के लिहाज से क्या बोलना चाहिए, क्या बोलना चाहिए, वो जहन में थी, आए थे वो बोलूँगा सोच के था, ये भी जहन में था, तो मैंने ये बातें आप हजरात के सामने कही है। इंशाल्लाहुल अज़ीज फिर कभी और आ जाए तो अगला सबक हम पढ़ते रहेंगे, आगे के सबक हम पढ़ते रहेंगे। ये इतना ज़रूरी है आपके अंदर शौक़ पैदा होने के लिए बताया हूँ, खाली हम जो है अब मैं ही पूरा बताता रहूँगा तो नहीं रहेगा, आपके अंदर शौक़ पैदा कर लो, शौक़ पैदा करके जो है ये तमाम चीज़ें माशाल्लाह। आज हमारे खादरी साहब हलीम हरीस का अहतमाम किए हैं, अल्लाह उन्हें जज़ाए खैर अता फरमाए, बहुत बड़ी बात है, बहुत मेहनत की बात है, मेहनत इतनी मेहनत करके ला के देना। और आपसे गुजारिश है, बच्चों से भाइयों से के नीचे न गिराए, चूँकि गिर गई तो फिर धोने के लिए बड़ी मुश्किल हो जाती है। मस्जिद के आदाब को महफूज रखे, बाहर बैठ के खा लिए थोड़ी देर में तो कोई फ़र्क नहीं होने वाला है, गिराए नहीं, बिलखसूस बच्चों से, बच्चे बिल्कुल बाहर जाके खाना है। अब बुजुर्गों को आप क्या तय कर लेते हैं, आप तय कर लो आप आपस में, यहाँ खा के नहीं गिरा सकते तो बैठ जा सकते हैं, नहीं बाहर बेहतर है, सबसे बेहतरीन है वो सूरत। इसलिए हम फातिहा थे, अल्फातिहा गौसे पाक रज़ी अल्लाह अन्हु के नाम से। إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمبتدعات والمشركين اللهم شتت شمل أعداء الدين ومزق جمعهم يا مبيد الظالمين اللهم انصرنا نصر الدين اللهم انصرنا اللهم انصرنا اللهم انصرنا اے پروردگار عالم ہم سب کی دعا کو قبول فرما لے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اے اللہ تو اپنے فضل سے نبی کے صدقے میں ہم سب کی جھولیوں کو بھر دے مولا ہندوستان کے اندر جتنے مسلمان بھائی ہمارے پریشان حال ہیں یو پی کے اندر جو ہمارے مسلمان بھائیوں کو قید میں ڈالا گیا ان پر الگ الگ جو ہے قانونی دفعات لگا دیے گئے ظالم حکومت نے
مولا اس کی حکومت کو ختم فرما دے، مسلمانوں کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرما دے، ہمارے مسلمانوں کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرما دے۔ اے اللہ اسلامی تعلیمات کو ان پر غیروں پر آشکار فرما دے اور غیر مسلموں کو مسلمان بنا دے، غیر مسلمانوں کو مسلمان بنا دے، ظالم جو ظلم کر رہے ہیں مسلمانوں کے خلاف انہیں نیست و نابود کر دے۔ کہ مودی امیت شاہ جو مسلمانوں پر ظلم کے جو ارادے رکھتے ہیں ان کے ناپاک ارادوں کو ختم فرما دے، ان کے اندر درار پیدا فرما دے، ان کے اندر اختلافات پیدا فرما دے، ہم مسلمانوں کو ہمت دے دے، ہم مسلمانوں کو ہمت دے دے۔ مولا بابری مسجد پھر دوبارہ وہیں پر تعمیر کرنے والے ایسے مسلمان بنا دے۔ اے اللہ ہماری غیبی مدد فرما دے، تو غیبی مدد فرما، تیرے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا مولا، تو ہی عطا فرما، نبی کے صدقے میں ہماری عزت کی حفاظت فرما، ہماری جان کی حفاظت فرما۔ مولا پروردگار عالم جو میرے بھائی ہندوستان ہو غیر ہندوستان ہو جہاں کہیں میرے مسلمان بھائی پریشان حال ہے سب کی پریشانی کو دور فرما دے۔ اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، ہم میں جو بیمار ہیں انہیں صحت عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما دے، جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما، نرینہ اولاد عطا فرما، جن کے اولاد ہیں انہیں نیک و صالح بنا دے، ہمیں نمازی بنا دے، ہمیں نمازی بنا دے، شریعت و طریقت کو اپنانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ طریقت کا راستہ شریعت کا راستہ جو ہے چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ علم لدنی عطا فرما، اے اللہ ہم سب کو علم لدنی عطا فرما۔ اے اللہ تیرے محبوب بندوں میں سے بنا دے، تیرے لاڈے بندوں میں سے بنا دے۔ پروردگار عالم جتنے ہمارے مرحومین رشتہ دار ہیں انتقال کر گئے سب کی مغفرت فرما دے، سارے مومنوں کی مغفرت فرما دے، ہمارے بالخصوص قادری صاحب کی بہن جو انتقال کر گئی ہیں مولا ان کی مغفرت فرما، انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما، ان کی قبر کو نور سے بھر دے۔ ہماری ساری دعاؤں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقۃ الفعل مقبول فرما، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحابہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین، وما علینا الا البلاغ۔